बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बेस्ट टुडे प्रोग्राम सां गॾु मां तव्हांजो होस्ट ज़ुहैब काका। नाज़रीन, हिकु अहम इशू जेको असां पंहिंजे प्रोग्राम्स में खणूं था, उन इशू खे हिकु दफ़ो ॿीहर डिस्कस करण लाइ, डिटेल में डिस्कस करण लाइ, ऐं उनजा कुझु जेके पासा रहनि था, जेके ज़ाविया उन्हनि जा रहनि था, उनखे कवर करण लाइ पंहिंजो प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं सिंध जे नेचुरल रिसोर्सिस गैस जे बारे में। त उनमें मुसलसिल जेके मसला अचनि वेठा, प्लस में कल्ह जेका ॻाल्हि थी आहे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में CNG ख़तमु करण वारी, इन ॻाल्हि ते बि ॻाल्हाईंदासीं। ऐं ओवरऑल सिंध में जेका असां काफ़ी दफ़ा पंहिंजे प्रोग्राम में ॿुधायो आहे, हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हांखे ॿुधाईंदो आहे, सिंध में जेका प्रोडक्शन आहे ओवरऑल पाकिस्तान मां उहा 73 जे लॻभॻि 73% जे लॻभॻि प्रोडक्शन आहे। ऐं उन प्रोडक्शन मां जेका यूसेज ॿुधाई वञे थी सिंध जी, उहा अराउंड 32 खां 36% आहे। बाक़ी जेको उनजो डिफरेंस आहे उहो असां ॿाहिरि ॿियनि सूबनि खे ॾियूं था। ऐं प्लस में जेका असां पाउंड वटि कंज़प्शन थिए थी, पाउंड वटि जेका यूसेज थिए थी सिंध जे अंदरि, उन यूसेज में बि जेकॾहिं असां वटि लोड शेडिंग थिए या लोड मैनेजमेंट कई वञे गैस जे हवाले सां या CNG स्टेशन जे हवाले सां, त उनजो कहिड़ो रद्द अमल साम्हूं अचे थो। CNG एसोसिएशन वारनि सां ॻाल्हायोसीं, जेके सिंध जी CNG एसोसिएशन उन सां ॻाल्हायोसीं। अॼु असां पंहिंजे प्रोग्राम में दावत मलिक खुदा बख्श साहब के, जेके ऑल पाकिस्तान CNG ओनर्स एसोसिएशन जा चेयरमैन आहिनि ऐं ख़ुदि इंडस्ट्रियलिस्ट बि आहिनि ऐं ख़ुदि उन्हनि जो CNG स्टेशन बि आहिनि, जंहिंजे करे तमामु वॾो स्टेक रखनि था, गवर्नमेंट सां गॾु बि आहिनि ऐं प्लस उनजो पंहिंजो स्टेक भी में आहे। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए, शॉर्ट नोटिस पर आप हमारे पास आए। वालेकुम सलाम, कोई बात नहीं, अब जब बुलाते हैं तो हम तो सिंध के लिए आप हमेशा आगे आ जाते हैं। थैंक यू वेरी मच। हमारे बिजनेस सिंध में है तो हमें जरूर आपके बुलाने पे। तो सबसे पहली बात तो मैं आपसे यही पूछना चाहूंगा कि ये प्रॉब्लम एक्चुअल में, अगर हम बताना चाहें अपने नाजरीन को कि एक्चुअल ये प्रॉब्लम क्या है, सही से इसको अगर डिफाइन करना चाहें, अगर आप गवर्नमेंट का मौक़िफ बताना चाहते हैं वो भी हमें बता दें, अपना मौक़िफ बताना चाहते हैं वो भी बता दें, ताकि सिंध के नाजरीन को पता चले कि उनके पास ये जो सबसे बड़ा नेचुरल रिसोर्स निकल रहा है, तो कि हमारे पास कोर भी मौजूद है लेकिन दबा हुआ है, जो हमारे पास इस वक्त अवेलेबल है, इसकी वायोलेशन अगर हो रही है तो किस तरह, अगर उसकी यूजेज हो रही है तो किस तरह, कंजप्शन अगर हमारी कम है और हमारी प्रोडक्शन ज्यादा है तो फिर क्यों ये प्रॉब्लम्स फेस हो रही है हमें? ऐसा है कि आपकी इस वक्त जो प्रोडक्शन है, इसको जरा आगे से हट जाए, हाँ तो आगे से हट जाए जी, इस पे जो आपकी प्रोडक्शन है वो इस वक्त तकरीबन 71.3 है, ये सिंध में जो गैस निकल रही है। सही। और मैं समझता हूँ कि आज तक लोड शेडिंग सिंध में नहीं हुई। ये जो अभी इस सीजन में जो हमने 2-3 दफा पहले, एक दफा 48 घंटे, एक दफा 48 घंटे, एक दफा 36 घंटे और एक दफा 24 घंटे, ये वॉलंटियरली हमने अपने स्टेशन बंद किए। राइट। हालांकि हमारे साथ इंडस्ट्रीज को भी कहा गया था कि संडे को वो बंद करें, लेकिन हर मीटिंग में हमें ये पता लगा और ये कंप्लेंट आई कि उन्होंने उस पर इतना एक्शन नहीं लिया जितना हमने जो मीटिंग में कमिट किया। पहले आपको मालूम है कि जमजमा ATA पे गई, ATA जो एनुअल मेंटेनेंस होता है, तो हमें गैस कंपनी ने रिक्वेस्ट की बुला के कि ये जारी 48 घंटे के लिए हमारे पास शट डाउन होगा, गैस नहीं होगी। और एनुअल टर्नओवर में मेरे ख्याल से कोऑपरेशन तो होना ही चाहिए। तो अगर गैस नहीं होगी तो आपके पास भी, आपके भी स्टेशन लो प्रेशर पे आएंगे, बंद होंगे, आपकी मशीनरी खराब होगी। और अगर आप हमसे कोऑपरेट करें और अपने स्टेशन 48 घंटे के लिए बंद करें, वो बहुत बड़ी फील्ड है, उसमें कोई तकरीबन 400 MMCFD की वो प्रोडक्शन होती है। सही। तो हमने उसको समझा, क्योंकि हम ये काम करते हैं, हमारा ये बिजनेस है, हम फुली इन्फॉर्म्ड हैं कि कितनी गैस कहाँ से आ रही है, कितने फील्ड हैं, कौन सी फील्ड की प्रोडक्शन क्या है। अगर कोई फील्ड, कोई वाल्व डाउन होता है तो हमें पता होता है कि क्यों हुआ है, कितनी देर में उसमें रिपेयर में लगेगी। तो हमने वो 48 घंटे वॉलंटियरली बंद किए, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस बात में तो आप क्लियर है ना कि सबसे ज्यादा गैस पूरे पाकिस्तान में सिंध से आ रही है, इस बात में तो क्लियर है ना? 71.3% प्रोडक्शन है सिंध में जो गैस। उसके बाद फिर दूसरी फील्ड आई जिसे भिट कहते हैं, भिट में भी इसकी बहुत बड़ी प्रोडक्शन है। उस पे उन्होंने वाल्व चेंज करने थे, एनुअल वो उसकी ATA भी था और उसके वाल्व भी चेंज करने थे, और वो ATA 2 महीने से डिले किया जा रहा था क्योंकि इनके साथ गैस की शॉर्टेज। सही। तो उस पे भी हमने इनको 36 घंटे इन्होंने कहा कि हम बंद करें, तो हमने 36 घंटे फिर। तो क्या बैकअप अवेलेबल नहीं होता हमारे पास? अगर हम ATA पे अगर जा रहे हैं तो ऐसा ही है कि एक कुआं है, हाँ, पानी का,
اور وہ کنویں بیٹھ گیا اور پانی اس کا نکلنا بند جب اس کی مٹی چلی ہمارے پاس تو بہت سارے اس کو جب صاف کریں گے نہیں ایسا نہیں ہوتا کہ جب ایک فیلڈ ہوتی ہے اس کے ساتھ اگر 4 کنویں 5 کنویں 6 کنویں تو ان کو کنیکشن ایک ہی ہوتا ہے. وہ ایک بند کرنا اگر پوری فیلڈ بند ہوتی ہے تو پھر وہ میں آپ کو بتاؤں گا کیسے ہوتا ہے. تو اس میں پھر ہم نے 36 گھنٹے کا ان کو رکھ دیا ولنٹیئرلی کیونکہ ہمارے پاس کوڈ کا وہ تھا 158 کے تحت. اس کے بعد پھر ابھی انہوں نے کہا کہ جی ہماری گندھاری جو فیلڈ ہے یہ ابھی تھوڑے دنوں کی بات ہے, یہ 16 تاریخ کی بات ہے, 15 کو انہوں نے ہمیں بلایا, 14 کو بھی بلایا تھا. تو کچھ ایسوسیشنز کے آپ پہ مس انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو رہی تھی, وہ کوآپریٹ نہیں کر رہے تھے, لیکن ہمیں پتا تھا کہ یہ جینوئن پرابلم ان کے پاس ہے. یہ اگر 24 گھنٹے بند نہیں کریں گے تو سارا پریشر ڈراپ ہوگا, سارا پریشر ڈراپ ہوگا. یہ بھی گندھاری کی وجہ سے ہوا تھا, یہ گندھاری کی وجہ سے. گندھاری پہ بھی یہ کوئی پائپ چینج کر رہے تھے, کوئی وال چینج کر رہے تھے, اور جو کہ ضرورت تھی اس بات کی. اگر ہم ان سے کوآپریٹ نہیں کرتے تو پریشر جب ہم نے دیکھا کہ ان کا ڈاؤن ہو رہی ہے, وہ پریشر ڈاؤن ہو جاتا. تو سی ایس ڈی اسٹیشن تو اپنی جگہ ہے, انڈسٹری اپنی جگہ ہے, کے ایس سی اپنی جگہ ہے, گھر والوں کو بھی جو گھروں میں ہیں ان کو بھی ڈومیسٹک کو بھی پریشر نہیں ملتا. تو انہوں نے ہمیں ریکویسٹ کی کہ اگر آپ سیکریفائز کریں اور 24 گھنٹے بند کر دیں تو ہمارا اتنا پریشر بلڈ اپ ہو جائے گا کہ اگلے پورے ہفتے تک ہم سروائیو کر لیں گے. ٹھیک ہے, ہم ٹیکنیکل لوگ ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں. سارے ایسوسیشن میں سارے لوگ ان باتوں کو نہیں سمجھتے. ہم یہ سمجھتے کیونکہ یہ انڈسٹری ہم نے ڈیولپ کی ہے زیرو سے. آج ہم دنیا میں سی این جی جونیئر پاکستان پہلا ملک ہے. تو ہم نے اس بات کو سمجھا اور اس پہ لوگوں نے مخالفت کی اس بات پہ اس میٹنگ میں. لیکن میں نے بولڈ سٹیپ لے کے میں نے وہ حسن نواب صاحب نے جب یہ نہیں کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ آپ نہیں سمجھتے ہو تو ہم تو بند کر دیں گے, ایسوسیشن تینوں بیٹھی ہم تو بند کر دیں گے, پھر آپ وائلیٹ کریں گے تو ہم اپنا ایکشن لیں گے, ہم اپنا ایکشن لیں گے. اس کا بھی ایگزامپل ہم نے دیکھا تھا, ہم نہ کر رہے تھے لیکن پھر بھی بند ہوئی تھی. بالکل. تو میں نے انٹروین کر کے جو آپ کی سندھ کی جو آپ جن کو کہتے ہیں یا جو آل پاکستان, انہوں نے اس کو وہ لڑائی جھگڑے پہ اتر آئے تھے کہ نہیں. میں نے ان کو کہا کہ دیکھیں آپ کی جینوئن پرابلم ہے, کوآپریٹ کریں. اب جب انہوں نے کہا کہ جی ہم بند کر دیں گے, میں تو رات کو 9 بجے بند کر دوں گا, تو ایوری باڈی از کیپ کوائٹ. تو میں نے کہا جی نہیں آپ ایسا نہ کریں, ہم آپ سے کوآپریٹ کریں گے, ہم اس صورت کو حال کو سمجھ لیں اور ہم آپ سے کوآپریٹ کریں گے. تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, ٹائم فکس ہو گیا, ہم نے بند کیا. حالانکہ میری انہوں نے مخالفت بھی کی, انہوں نے کچھ ایک مخالفت ہوتی ہے جو ذاتیات کے طور پہ ہوتی ہے, ایک مخالفت ایسی مخالفت کو میں پرواہ بھی نہیں کرتا. جب آپ دیکھیں جب آپ کسی اس وقت کون سی مخالفت ہوئی تھی, یہ کہ وہ یہ کہ ہم نہیں کریں گے. اچھا ہم نہیں کریں گے تو الٹرنیٹ کیا ہے, انہوں نے بند کر دینا, پھر کیا, پھر آپ آ کے ان کی محنتیں کریں گے. ٹھیک ہے, انہیں کہیں گے جناب آپ کھولو. تو آئی کانٹ ڈو دس. ہماری یہ اپنی رسپیکٹ ہے, ہم انویسٹر ہیں, ہم نے پیسے لگائے اس مارکیٹ میں, ہم نے اس انڈسٹری کو ڈیولپ کیا ہے. یہ جو آج لوگ آپ دیکھ رہے ہیں تو بہت پیچھے لوگ آنے والے لوگ ہیں, اور یہ انڈسٹری کو ڈیولپ کرنے والوں نہیں, انڈسٹری کو تباہ کرنے والوں میں سے اپنے ایٹیٹیوڈ. اچھا, تو میں یہ بات کیوں سنتا ہوا ہوں ملک صاحب کو, آل پاکستان کی میں بڑی ریسپیکٹ کرتا ہوں. میں کو ختم کر لوں, 2 منٹ کیا ہے آپ کے سننے والوں کے لیے, دیکھنے والوں کے لیے یہ بات. تو اس وقت یہ جو فیصلہ کر لیا, اور میں نے بولڈلی کسی نہ کسی کو لیڈ لینی پڑتی ہے, کسی کو کہتے ہیں لیڈرشپ, اس کو کہتے ہیں لیڈرشپ. میں نے حسن نواب صاحب کو کہا کہ جناب آپ کس بات کو ہم سمجھ رہے ہیں, آپ کس پرابلم کو سمجھ رہے ہیں, میں آپ کو کہتا ہوں ٹھیک ہے آپ بند کر دیں, لیکن 24 گھنٹے کے لیے, اور لیکن یہ ٹیمپریری ناٹ اے ریگولر فیچر. ان کا ٹھیک ہے, بند ہو گئی. 16 کو لوڈ مینجمنٹ کی میٹنگ بلائی ہوئی تھی منسٹری آف پیٹرولیم میں, منسٹر صاحب نے اور سیکرٹری صاحب نے. وہاں جب ہم گئے تو انہوں نے پورا پہلے ایم ڈی کو الاؤ کیا, سندھ کے ایم ڈی کو ایسا سوئی صدرن گیس کو کہ جی آپ اپنی پوزیشن بتائیں. انہوں نے اپنی پوزیشن بتائی اور انہوں نے تعریف کی کہ جناب سندھ کی جو ایسوسیشن ہے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اور ہمارا ایک ایسا ایٹماسفیئر بنا ہوا ہے بزنس کوآرڈینیشن کا کہ وی آر ویری ہیپی اور ویری کمفرٹیبل. تو منسٹر صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ ملک صاحب
یہ ٹھیک کریں. میں نے کہا جی بالکل ٹھیک کریں. اور میں نے کہا کہ جناب آج بند ہے اسٹیشن, آپ کے شیڈول میں نہیں ہے, لیکن ہم نے بند کی ہے ان کی ریکویسٹ پہ, ان کی پرابلم تھی اور اس وجہ سے ہم نے بند کیا. اور یہ ریگولر فیوچر نہیں ہے, ایک دن کے لیے, اور پہلے بھی ہم 48 گھنٹے اور 36 گھنٹے ان کے لیے بند کر لیں. آپ پوچھیں, ایوری باڈی از ویری ہیپی. جتنی لیڈرشپ بیٹھی, دیکھیں انڈسٹری وہاں بیٹھی تھی, پاور وہاں بیٹھی تھی, فرٹیلائزر وہاں بیٹھا تھا, ٹیکسٹائل وہاں بیٹھی تھی, تو سارے لوگوں کے سامنے یہ سب بڑے لیڈر بیٹھے تھے. بہت ہیوی میٹنگ تھی, بڑی لیڈرشپ کی میٹنگ تھی یہ. اور منسٹر پیٹرولیم اور سیکرٹری پیٹرولیم دونوں اویلیبل تھے, اور ان کے ڈپٹی سیکرٹری اور ڈی جی گیس اور ممبر گیس اور یہ سارے لوگ موجود تھے. یہ ہائی لیول میٹنگ تھی. تو میں اس کو چیک کرتا ہوں, اس کو بتا رہا ہوں. تو یہ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ جناب آپ 2 دن کے لیے, منسٹر صاحب نے کہا کہ آپ سندھ میں ہم 2 دن کے لیے بند کریں, ہمیں مجبوری ہے تھوڑے سے ٹائم کے لیے. میں نے ان کو کہا دیکھیں آپ 2 دن کے لیے اس کو بند نہیں کریں, آپ کی صورت اگر آپ کو ضرورت ہے آپ اس گیس کمپنی پہ چھوڑ دیں, ہم پہ چھوڑ دیں, کہ اگر آپ کی ضرورت ہوگی, آپ پہلے بھی کوآپریٹ کیا ہے آپ کی میٹنگ کے بغیر, اب بھی کریں گے. آپ 1 دن تو ہم ماننے کو تیار ہیں, لیکن ہم 2 دن کو ماننے کے لیے تیار نہیں. اس 1 دن کا بھی ہم سولوشن دیے, میں نے دیا ان کو کہ سر آپ رات کو 9 بجے سے صبح 7 بجے بند کر دیں, آپ 2 دن کر رہے ہیں, آپ 3 دن بند کر دیں. تو اس پہ اسد نواب صاحب نے جو ریپرزینٹ کر رہے تھے سدرن گیس کمپنی کو, انہوں نے کہا کہ نہیں ہماری وہ جو ضرورت ہے وہ پوری نہیں ہوتی. تو میں نے پھر بھی ان کو کہا کہ صاحب آپ ٹرائل پہ دیکھیں. تو منسٹر نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے, سیکرٹری صاحب نے بھی کہا کہ نہیں بڑی جینیون بات ہے, اس کو بعد میں دیکھتے ہیں. اب سوئی نادرن پہ آ جائے, سوئی نادرن پہ آ گئے. انہوں نے کہا جی ہم تو 5 دن بند کریں گے سوئی نادرن پنجاب جو ہے. تو اس پہ پراچا صاحب جو تھے انہوں نے بھی اپنے ویوز دیے, لیکن کچھ ایسی ماحول ٹھیک نہیں تھا جو یہاں ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. لیکن نوبل جواب یہ ہے کہ 5 دن کے بجائے ہم نے کہا کہ نہیں سر 5 دن بہت زیادہ ہے, پہلے آپ نے ایک کیا. اچھا وہاں پہ جو بھی ماحول کریٹ ہوا تو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں, عوامی مفاد کی بات ہے. نہیں سر, اس پہ آپ نے ان کو دیکھیں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو میٹنگ کے اندر ڈسکشن ہوتی ہیں وہ ملک کی اور اس ادارے کی امانت ہوتی ہے. وہ بات بتانی چاہیے ہمیں, وہ بات بتانی چاہیے. میں بڑا ذمہ دار آدمی ہوں, میں میچورڈ آدمی ہوں, میں بچہ تو نہیں ہوں, میرے بال سفید ہیں, میں اس بزنس میں ہوں 34 سال سے. وہ بات ہمیں بتانی چاہیے عوام کو بھی, فورم کے حوالے سے آپ سے پوچھ رہے ہیں, جس میں آپ کو فائدہ ہو, جس میں آپ کی انفارمیشن آپ کو صحیح. فائدہ یہ ہوا کہ 3 دن کا فیصلہ. انڈسٹری کو کہا گیا 4 دن بند کرنے کے لیے. انڈسٹری کو آخر سب یہ چیزیں ڈسکس ہونے کے لیے اجاز گور صاحب نے اپنا ویو پیش کیا, فرٹیلائزر والوں نے اپنا پیش کیا, سب نے اپنے اپنی فیصلے جو ہوئے. فیصلہ یہ ہوا کہ انڈسٹری 3.5 دن بند ہوگی, پنجاب کی CNG جو ہے وہ 3 دن بند ہوگی. اب یہاں پہ آپ کی بات تو میں نے سن لی, کافی میں نے آپ کی بات سن لی. جو مجھے جو کوسچنس آ رہے ہیں ذہن میں وہ بڑے مشکل کوسچنس آ رہے ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ کچھ ذرا پتہ بھی چلے. آپ نے 158 کی بات بھی کہی, ٹھیک ہے, میں نے وہ بھی نوٹ کی, میں نے اس کو بھی اگنور کیا فی الحال فار دا ٹائم بینگ. آپ نے یہ بات بھی کہی کہ ہماری کنزمپشن کم ہے, ہماری پروڈکشن بہت زیادہ ہے. تو پھر آخر یہ 24 ہر ویک میں کیوں ہمیں یہ کیوں سہنا پڑ رہا ہے؟ اس لیے اس وقت ہو رہا ہے کہ جو سردی پڑ رہی ہے کوئٹہ میں, میں کوئٹہ کی بات ہی نہیں کر رہا, میں کوئٹہ کی یا اس کی بات نہیں کر رہا. وہاں پہ تو پریشر ویسے ہی کمی مجھے پتا ہے, پریشر کم ہو جاتا ہے جب سردی پڑتی ہے. فرنٹیئر پنجاب میں بھی سردی پڑ رہی ہے, اور ادھر کراچی میں تو نہیں پڑتی, لیکن بلوچستان جہاں سے سوئی سے ہمیں گیس ملتی ہے. میری ایٹلی سمجھ سے باہر یہ بات ہے کہ سردی آتی ہے کہ گیس کا پریشر کم ہو جاتا ہے. نہیں, یہ نیچرل بات ہے. نہیں نیچرل ٹھیک ہے, یہی مان لیا, اس کو پولیٹیکل نہ سمجھیں, یہ بھی مان لیا. دس از اے نیچرل بات. یہ بھی مان لیا. اب جا کے جب یہ بارشیں شروع ہو جائیں گی, میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں, آپ کے عوام کو بتا رہا ہوں, اور پریشر ڈاؤن ہوگا, اور شارٹیج ہوگی, اور ڈیفیسٹ. آپ بالکل صحیح, آپ بالکل انڈیکیٹ جو باتوں کو کر رہے ہیں وہ عوام کے فائدے کے لیے کر رہے ہیں, اس پہ نو ڈاؤٹ, میں اس پہ کوئی وہ نہیں کر رہا. لیکن بینگ اے پوزیسو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ سندھ میں جو پروڈکشن ہو رہی ہے اس کی جو کنزمپشن ہے اس کو تو اتنا حق ہے کہ وہ اپنی تو کنزمپشن پوری کرے. میں آپ کی اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ سندھ کو جو 71.3 پوائنٹ کو بھی چھوڑے 71% پروڈکٹ کر گئے, سندھ میں کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہونی چاہیے. ایگری کر رہے نا, مطلب ایگری. ٹھیک ہے.
सिंध में कोई लोड शेडिंग नहीं होनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि जो सूबा हो सकता है डॉक्टर आसिम भी ये बात सुन रहे हो, हो सकता है डॉक्टर आसिम भी ये बात सुन रहे होंगे, उनको पता है, हमने डिस्कस डॉक्टर आसिम से सारी बातें, वापसी भी मैं और वो जहाज में इकट्ठे आए हैं, हमारी सीट भी साथ साथ थी, हमने सारी, उन्होंने बड़े खुले दिल से सारी सुनी है। तो उन्होंने क्या वजूहत बताई फिर? बात यह है कि आपने सारा, वो कहते नहीं मैंने सारा मुल्क चलाना है, मैं सूबा सिंध का मिनिस्टर नहीं हूँ। 158 की वो भनकेड़ी हो गई। बात ये है कि मैं आपको आपकी बात से एग्री करते हुए कि सूबा सिंध प्रोड्यूस कर रहा है 71%, ठीक है, 71.3%। इस सूबे में ना सीएनजी की लोड शेडिंग होनी चाहिए, ना इंडस्ट्री की होनी चाहिए, ना पावर की होनी चाहिए। अच्छा, जितनी आप इस पे थोड़ी सी, आप 240 MMCFD एग्रीमेंट में है केएससी के, ठीक, केएससी को दे रहे हैं ये इस वक्त तो तकरीबन 100 के करीब, सही, 88, जिस दिन मीटिंग हो रही थी उस दिन 88 थी। वो हमेशा बिलिंग भी करते हैं। लेकिन आप देखिए, आप 240 कहां से देंगे जब आपके पास नहीं, आपके जेब में 100 रुपए है, एक आदमी आप कहता है मुझे 120 दे दे, कहां से देंगे? है ना हमारे पास, क्यों नहीं है? आप देख लें कि आपकी कंजम्पशन में आपने क्या क्या एग्रीमेंट की हुई हैं। आपने ऐसे एग्रीमेंट आपने की हुई हैं जहां अगर आप गैस उनको नहीं देते तो आप उनको पेनल्टी पे करते हैं, तो आप गवर्नमेंट की ये चीज है। लेकिन मैं समझता हूँ, आप बताएं मुझे, मैं ये समझता हूँ कि प्रॉब्लम कोई नहीं है। मैं आपको आ रहा हूँ आपकी बात पे आ रहा हूँ। देखें, पिछले नवंबर आप काउंट कर लें, उसमें 3 अरब 76 करोड़ की प्रोडक्शन थी, ठीक है। इस नवंबर में 4 अरब 22 करोड़ की प्रोडक्शन होगी। आपने मिनिस्टर पेट्रोलियम का बयान सुना होगा कि जनाब हमने इतनी मेहनत की है, एफर्ट्स किए, हमारी प्रोडक्शन इतने MMCFD बढ़ गई है। सही। मैं उसको वेरीफाई कर रहा हूं, 4 करोड़ 22 लाख हो गई है। अब जो बड़ी थी उस गई कहां? बड़ी होने से रिलैक्सेशन मिलनी चाहिए थी ना, लोड शेडिंग कम होनी चाहिए। बड़ी इसलिए कि 135 तो इनपुट हुई, 140 के डोमेस्टिक कनेक्शन दे दिए गए। मुझे एक का जवाब दे, 400 MMCFD कादरपुर गैस फील्ड से डायरेक्ट पंजाब क्यों जा रही है? पंजाब जो जा रही है वो देखिए, इनका कोई एग्रीमेंट है जो गवर्नमेंट के साथ नहीं है, सही, जो गैस प्रोवाइडर है। मैं यही पूछना चाह रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको बता, गवर्नमेंट की बात इसमें बीच में आए भले नहीं, आप बात सुने, ये एक एग्रीमेंट इनका हुआ है, सही, और उस एग्रीमेंट के तहत जिसने गैस प्रोवाइड किया, जो गैस प्रोवाइडर है, 13 कंपनी है जो गैस प्रोवाइड करती है, जो खुदाई करके आपको गैस प्रोवाइड करती है, उनके एग्रीमेंट है, और उन एग्रीमेंट के तहत आपको इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, आप उसको फॉलो करना पड़ता है, उसको नहीं कर सकते। तो वो उसके तहत जा रही है, ठीक है। और अभी भी आपको बताऊं, जो पोशाकी से आ रही है 100 मिलियन अभी मिलने वाली है 2-4 दिन में, पाइपलाइन सुई सदर्न गैस बिछा रही है, एनी मोमेंट 2-4 दिन के अंदर 5 दिन के अंदर, हफ्ते के अंदर आपके पाइपलाइन में वो आ जाएगी। ये बड़ी खुशखबरी है और वो रिलीफ मिलेगी। लेकिन उसमें आपको बताऊं, उसमें भी 50 सुने, उसमें भी 50 सिंध को मिलेगी, 50 पंजाब को मिलेगी। क्यों? वो एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट तो कंपनीज का फायदा ज्यादा देखा जा रहा है, उनका पर्सनल इंटरेस्ट ज्यादा देखा जा रहा है। इसके अवाम को तो फिर कोई रिलीफ नहीं मिला ना इससे। आप बहुत सारे मसले ऐसे हैं जहां के हमें चुप होना पड़ता है, या तो नहीं चुप नहीं होना पड़ता। बहुत सारे मसले ऐसे हैं कि देखें, आप गवर्नमेंट से कहां तक लड़ेंगे आप, ठीक है। गवर्नमेंट की पॉलिसीज में हम इंटरफेयर करते हैं उस वक्त तक जब तक हमारी प्रोडक्शन है। आप क्या समझते हैं कि हम गवर्नमेंट से झगड़ा नहीं करते, हम गवर्नमेंट से फाइट नहीं करते, हम इतना फाइट करते हैं, लेकिन हम एक मुहज़्ज़ब तरीके से फाइट करते हैं। हम ये सड़क पे खड़े होकर गालियां नहीं देते, हम जाके सुई सदर्न गैस के शीशे नहीं तोड़ते। सही। मेरी और समी साहब क्या हमेशा से ये रहा है, तरीका रहा है कि रीजनेबल अपना प्रोटेस्ट करें, अपने बेनिफिट के लिए, अपनी इंडस्ट्री की बेनिफिट के लिए, अपने मेंबर्स के बेनिफिट के लिए हम लड़ते हैं, लेकिन उसके एक शरीफाना तरीके से, ठीक है। और लोग समझते भी हैं, हमें वैल्यू भी करते हैं। और जहां हम आपकी ओनर्स एसोसिएशन की बहुत ज्यादा वैल्यू है, बहुत ज्यादा कदर है पाकिस्तान में, इवन मैं तो कहूँगा पूरे सारे सूबों की। आप जिस तरह इकट्ठे लेके चल रहे सारी चीजों को, तो आपकी कदर है। लेकिन जो मैं पॉइंट कह रहा हूँ वो पॉइंट ये है कि अगर सिंध से कोई चीज निकल रही है, फॉर एग्जाम्पल मैं ये नहीं कर रहा पंजाब की मुखालिफत में, बिल्कुल नहीं कर रहा। आई एम ए पेट्रियोटिक पाकिस्तानी और हम भी पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ, अगर पंजाब से कोई चीज निकल रही है तो पंजाब का बेसिक राइट है कि वो उस चीज को छीन कर भी ले। मैं ये कह रहा हूँ, खैबर पख्तूनख्वा ने किया आपके सामने उसका मिसाल, आज तक वो अपना बेसिक राइट छीन कर लेते हुए आए, चाहे कोई सा भी स्टेक क्यों ना हो। सिंध क्यों नहीं? असल में सिंध जो अपना बेनिफिट ले रहा है
وہ لے رہا ہے پورے. دیکھیں آج تک کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوئی ہے اس سیزن کے علاوہ. آج تک پنجاب میں آج 4 سال سے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اور تباہ ہے بزنس, لیکن یہاں کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوئی ہے. کچھ لوگوں نے اس کو پولیٹیکل لیا تھا کہ جی سندھ میں کیوں, پنجاب میں نہیں ہو رہی ہے, پنجاب میں ہو رہی ہے تو سندھ میں کیوں نہیں ہو رہی, لیکن گورنمنٹ نے اس کے اوپر کچھ نہیں کیا. انہوں نے یہی کیا کہ بھائی ان کے پاس 158 کی پروویژن ہے. سندھ گورنمنٹ کو کہوں پھر میں کیا کہ سندھ گورنمنٹ بھی اس میں ذمہ دار ہے, سندھ گورنمنٹ بھی اس میں قصوروار ہے. اگر وہ 158 کی پاسداری نہیں کر رہے, اگر کوئی چیز آپ پکڑیں کہ آؤٹ آف ایگریمنٹ, ایگریمنٹ کے باہر اگر گورنمنٹ نے کوئی میری بات سنیں گا صاحب, اگر آپ کوئی پکڑ کے مجھے دکھائیں کہ گورنمنٹ نے وائلیٹ کیا ایگریمنٹ کو اور ہمارے صوبے کی گیس, سندھ صوبے کی گیس پنجاب میں لے گئے یا کسی اور صوبے میں لے گئے, تو میں پہلا شخص ہوں گا جو آپ کے ساتھ سڑک پہ کھڑا ہوں گا, میں جو گورنمنٹ کا دروازہ ہے. لیکن جو ہماری اطلاع کے مطابق ہے کہ یہاں اگر دیکھیں 158 آئی, 158 کے تحت جب یہ لوڈ شیڈنگ آئی, لوگوں نے کہا کہ 158 آپ کے پاس ہے, آپ جائیں کنٹمپٹ آف کورٹ کے لیے. لیکن گورنمنٹ میں آپ کے نالج کے لیے کہہ رہا ہوں, لوگوں کی انفارمیشن کے لیے. ہم نے اپنے بڑے سینئر وکلا جو ہمارے ہیں ان سے بات کی, انہوں نے کہا کہ 158 وائلیٹ تب ہوتا ہے کہ جب اس صوبے کی گیس دوسرے صوبے میں لے جائیں. گورنمنٹ اس صوبے کی گیس آپ سے لے کے یا انڈسٹری سے لے کے پاور کو دے رہی ہے, کیسی کو دے رہی ہے, تو وائلیشن نہیں ہے. کنزمپشن تو 32 سے 36% ہے نا ملک صاحب, باقی تو بیچ کا گیپ کہاں گیا؟ میری بات سنیں نا, اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہاں گیا. میں یہ بتا رہا ہوں, دیکھیں پاور کو دے رہے ہیں, رینٹل پاور کو دے رہے ہیں, کیپٹل کو دے رہے ہیں, کیوں دے رہے ہیں سر؟ جو میں تو ایک بات کہتا ہوں جو حق کی بات ہے, جو ابھی جس بات پہ آپ کریں کہ پہلا حق ہے اس انڈسٹری کا جس کے پاس دوسرا مٹیریل نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس انڈسٹری میں 2 انڈسٹریز آتی ہیں, سی این جی آتی ہے اور فرٹیلائزر آتا ہے. ٹھیک ہے, 2 ایسی انڈسٹریز ہیں جن کے پاس کوئی دوسرا مٹیریل نہیں ہے, یا تو ان کو گیس ملے یا وہ بند کر دیں. دوسری جتنی انڈسٹریز ہیں ان کے پاس الٹرنیٹ ہے, ان کسی کے پاس فرنس آئل کا آرڈینیٹ ہے, کسی کے پاس الیکٹرک کا آرڈینیٹ ہے, کسی کے پاس کول کا آرڈینیٹ ہے, بہت سارے جیسے سیمنٹ والے ہیں وہ کول پہ چلا رہے ہیں. یہ 2 جو انڈسٹریز ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سی این جی سے ہم بلانگ کرتے ہیں, نہیں, فرٹیلائزر کے پاس بھی دوسرا الٹرنیٹ, پرائرٹی ان کو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اور جب پالیسی بنی تھی, یہ پالیسی سی این جی کی بنی تھی اور ہمیں کہا تھا اور ہم آئے اور انویسٹمنٹ کیا, تو اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ ٹرانسپورٹ, ڈومیسٹک کے علاوہ ٹرانسپورٹ پہلی پرائرٹی ہوگی, کیونکہ وہ انوائرمنٹ کلین کرے گی, وہ زر مبادلہ جو پیٹرول کی امپورٹ بچائے گی. اور دوسری یہ بات کیوں ہوئی ہے کہ پبلک ٹرانسپورٹ سے سی این جی کو ہٹایا جائے؟ سن میں آپ کو آ رہا ہوں, اس پہ آپ کا بڑا اچھے سوال ہے, میں جواب دیتا ہوں. یہ پرائرٹی رکھی گئی تھی اور اسی پہ ہم نے انویسٹمنٹ کیا کہ, اور 2 چیزیں تھے ہمارے پاس, ایک ٹرانسپورٹ پہ ہوگی تو ہمارا فارن ایکسچینج بچے گا, اور ہم فارن ایکسچینج اس وقت تقریباً $5 ارب بچا کے, ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے, صرف 4 منٹ بچے, تو آپ میری بات سن لیں, $4 ارب بچا کے. لیکن اس پہ امپلیمنٹ جب یہ اور لوگ آئے اس پہ چل رہا تھا, تو آپ ٹرانسپورٹ کو اگر آپ ایک فارن ایکسچینج میں جاتے ہیں تو اسے انوائرمنٹ کلین کرتے ہیں. انوائرمنٹ کلین کرنے سے دنیا سبسیڈائز کر رہی ہے انوائرمنٹ کلیننگ کو, اور ہم اپنا پیسہ لگا کے آپ کو انوائرمنٹ کلین, تو یہ چیزوں سے آپ گورنمنٹ کو آ جانا چاہیے کہ پوری ٹرانسپورٹ کو گیس پہ لے آئیں, پرائرٹی دیں ڈومیسٹک کے بعد. یہ بات نہیں کرنی چاہیے کہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ سی این جی ہٹا دیں, یہ بات نہیں, یہ کبھی نہیں کرنی چاہیے. ٹرانسپورٹ کو کہاں سے, ٹرانسپورٹ کے لیے ڈیزل کہاں سے لائیں گے؟ سب سے مہنگا ہے. لائیں گے تو فارن ایکسچینج کہاں سے لائیں گے؟ لائیں گے تو کتنا مہنگا ہوگا؟ مہنگا ہوگا تو اس کی بڑھائی عوام پہ جائے گی. اب عوام کے فائدے کی بات ہے, اس پہ ٹرانسپورٹ کو گیس پہ ہونا چاہیے, اور یہ جو انہوں نے سلنڈر کی پابندی لگائی ہے اس کو فوراً وڈرا کرنا چاہیے. میں آپ کے توسط سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جس نے بھی ہم سے کہا گیا تھا کہ ہم نہیں کریں گے, لیکن کسی نے کروا دیا. اب سب سلنڈر آئیں گے سمگل ہو کے, اور وہ سیفٹی ہیزارڈ بنیں گے. میں آپ کو اور عوام کی انفارمیشن بھی بتا رہا ہوں کہ 5 ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں, میجر ایکسیڈنٹ سلنڈر کے, اور 5 سمگل اور سب سلنڈر جو ہیں وہ یوز ہوئے ہیں اور اس کے ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں. کوئی سلنڈر ایکسیڈنٹ نہیں ہوا جو اوگرا کے تحت امپورٹ ہوا ہے, جو ایکسکلوسیو ڈپارٹمنٹ نے انسپیکٹ کیا ہے, جو اور وہ جو تھرو
इंस्पेक्शन टीम इंस्टॉल हुए हैं और उसका डाटा ओगरा के पास है। ओगरा ने क्यों मना किया कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में से हटाया जाए? असल में मैं ये बताना चाहता हूं कि मैंने कल ये खबर पढ़ी है कि जो ओगरा के चेयरमैन ने ये एडवाइस दी है, मैं समझता हूँ जी टोटली गलत, हम उसके अगेंस्ट है। सही। देखें, एक बिजनेस आपने डेवलप किया है, इस वक्त 450 अरब की इन्वेस्टमेंट हो चुकी है, जिसमें स्टेशन ओनर की इन्वेस्टमेंट है और जिसमें ये व्हीकल ओनर की इन्वेस्टमेंट है, जिसमें सिलेंडर है, जिसमें किट्स है। बात सिर्फ इतनी है कि इतनी इन्वेस्टमेट हो चुकी है, इतने लोगों का रोजगार है, यही वो एक इंडस्ट्री है जो आपको पैसे बचा के फॉरेन एक्सचेंज भी बचा के दे रही है और आपको टैक्सेस भी, सेल्स टैक्स के, विदहोल्डिंग टैक्स के एडवांस दे रही है। अच्छा, आखिरी मिनट बचा है, मैं कहूंगा कि आपने अच्छी बातें भी कही सिंध के हवाले से, सजेशंस इस वक्त आप क्या देना चाहेंगे 1 मिनट के हिसाब से? मैं यही सजेशन देना चाहता हूं कि ट्रांसपोर्ट को पूरी सीएनजी पे लेके आए। ठीक। कोई लोड शेडिंग सीएनजी की ट्रांसपोर्ट के लिए नहीं होनी चाहिए, सिंध के लिए भी नहीं होनी चाहिए, सिंध के लिए बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ये इसको पूरी ट्रांसपोर्ट को, एक तो आपकी इन्वायरमेंट क्लीन होगी, ये धुआं खत्म हो जाएगा, ये बीमारियां खत्म हो जाएगी, दूसरा आपका फॉरेन एक्सचेंज बचेगा, तीसरी आवाम को सहूलत मिलेगी, सस्ता किराया मिलेगा। आप जब डीजल इतना बढ़े, कहां से आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते। दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं कि उसके बाद जो बचती है वो आप इंडस्ट्री को दें, वो पावर को दें, वो फर्टिलाइजर को दें, जिसको मर्जी है दें, हमारा कोई हम अपने लिए नहीं कह रहे, हम ये अपने लिए नहीं कह रहे, हम ये आवाम के लिए कह रहे हैं और हुकूमत के लिए कि इस तरह से एग्रीमेंट्स ना करे। हम ये कह रहे हैं कि हम अपनी इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए नहीं, हम आवाम के लिए कह रहे हैं, मुल्क के लिए कि मुल्क का फॉरेन एक्सचेंज बचाने के लिए कह रहे हैं, आवाम को सहूलत देने के लिए कह रहे हैं, आवाम को सस्ता किराया मिले, आवाम को बहुत शुक्रिया और एनवायरमेंट क्लीन हो। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, मलिक खुदा बख्श साहब कमेंट्स तव्हां ॿुधा ऐं आवाम जे बारे में उन्हनि ॻाल्हायो हींअर, ऐं कुझु पॉइंट्स अहिड़ियूं जेके बिल्कुलु आवाम जे बारे में हुयूं, ऐं पब्लिक ट्रांसपोर्ट स्पेशली हिननि इहो रिकमेंड कयो आहे त ओगरा जो कोई डिसीजन कयो, ओगरा खे पंहिंजो डिसीजन वापसि वठणु खपे। अॼु जे प्रोग्राम में एतिरो ई, तव्हां पंहिंजा व्यूज़ सजेशन्स ऐं कमेंट्स असांखे लिखी सघो था असांजे ईमेल एड्रेस ते bistoday@ktntv.tv। इजाज़त ॾींदा पंहिंजो होस्ट ज़ोहेब काका खे। ॾिसंदा रहो KTN न्यूज़। अल्लाह हाफ़िज़।